बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म ने ज़रदारी ख़ानदान को और अपने ही शरीफ ख़ानदान को इक़्तिदार में आने के बाद पहला तोहफ़ा दे दिया है। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि इक़्तिदार में आने का असल मकसद और असल मिशन इन लोगों का क्या था। ये जो पहला तोहफ़ा दिया गया है, ये जो आज की वीडियो में आपके सामने मैं तफसीलात रखने जा रहा हूँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि शरीफ ख़ानदान का असल मकसद और मिशन इस इक़्तिदार में आने का क्या था। क्यों इतनी जल्दी इन लोगों को लगी हुई थी कि बेशक कुछ माह के लिए भी हम इक़्तिदार में आ जाएं, लेकिन अपने इस मिशन को हम अचीव कर लें। इसके साथ साथ बात करेंगे कि हमज़ा शहबाज की अचकन भी बहुत ज़्यादा परेशान है और जो हल्फ लेने का जो मामला है वो दिन ब दिन जो है वो डिले हो रहा है। और आज एक अहम डेवलपमेंट हुई है, वो डेवलपमेंट ये हुई है कि गवर्नर पंजाब की जानिब से सदर पाकिस्तान को एक ख़त लिखा गया है। उस ख़त में कुछ आम सवालात उठाए गए, वो भी आज की वीडियो में आपके मैं सामने रखूँगा और ये तमाम तर चीज़ें आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज एक आम कदम उठाया गया है। वो कदम ये है कि इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी पर तो सवालात उठाए जा रहे हैं। आपके इल्म है कि इमरान खान साहब भी अपने जलसों में इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी पर सवालात उठा रहे हैं और उन पर अदम एतमाद कर रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि हमें उस पर एतमाद नहीं है। लेकिन आज एक तहरीक इंसाफ का एक आम इजलास हुआ जिसमें ये फैसला किया गया है। फवाद चौधरी साहब ने अभी एक ट्वीट किया जिसमें ये कहा गया है कि आज तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास में इलेक्शन कमीशन के मामलात का जायज़ा लिया गया है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जानबदारी और बददियानती की इंतहा कर दी है। यह ट्वीट किया गया है फवाद चौधरी साहब की जानिब से और इसमें मज़ीद कहते हैं कि मंसूबे के तहत अभी तक मुनहरिफ अरकान की असम्बली सीट ख़त्म करने की जो उनका जो एक इलेक्शन कमीशन की जानिब से डिक्लेरेशन आना था वो अभी तक नहीं दिया गया और उनको डिसीड नहीं किया गया। ये आज एक आम इजलास हुआ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी का और उसमें ये फैसला किया गया है कि लिहाजा तहरीक इंसाफ 26 अप्रैल बरोज़ मंगल पूरे मुल्क में इलेक्शन कमीशन के दफातर के सामने इलेक्शन कमिश्नर के रवैये के ख़िलाफ़ एहतजाज करेगी और तहरीक इंसाफ की तमाम ज़िले तंजीमों को इस सिलसिले में हदायत जारी कर दी हैं। तो ये मामला जो है एक नया सर उठा रहा है और आपके इल्म में कि जिस तरीके से इमरान खान साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी उन्होंने कहा कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए और वो नून लीग का किरदार अदा कर रहे हैं। और इमरान खान साहब ने लाहौर के जलसे में भी कहा कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो जिस तरीके से काम कर रहे हैं तो नून लीग के लोग परेशान हैं कि ये हमसे ज़्यादा काम कर रहा है। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से उसके ख़िलाफ़ अब मुल्क भर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एहतजाज करेगी। अब हम आ जाते हैं कि जो एक असल मामला है आगे चलकर मैं आपके सामने रखता हूँ कि जो ख़त लिखा गया है गवर्नर पंजाब का उसमें क्या सवालात उठाए गए। लेकिन जो पहला तोहफ़ा दिया गया आप अंदाज़ा करें कि आप जैसे इक़्तिदार में आए शरीफ ख़ानदान ने सबसे पहला जो काम ये किया है कि ECL पर जो लोगों के नाम थे तकरीबन दुनिया न्यूज़ ने ये हेडलाइन लगाई है कि ECL से 151 नाम है वो खारिज किए गए हैं, जिसमें पूरा शरीफ ख़ानदान है, जिसमें ज़रदारी ख़ानदान है, बहुत सारे और लोग भी हैं। और ये कहा जा रहा है कि कम से कम आगे चलकर ये 3000 लोगों को ECL से निकालेंगे। और जो शुरुआत कर दी गई है असल मकसद और मिशन ये था कि किसी न किसी तरीके से अपने लोगों को ECL से निकाला जाए। फिर बैरून मुल्क आप देखें कि जिस तरीके से यहाँ से चले जाएंगे तो जो लोग यहाँ से चले गए वो भी वापस नहीं है जब तक उनको ये अंदाज़ा ना हो जाए कि भाई हमारे साथ जो मामलात हैं कोई किसी न किसी सतह पर जो है वो तय हो जाएंगे। ख़बर में ये भी कहा गया है कि रिलीफ हासिल करने वालों में मरीम नवाज़ शहबाज जरदारी, शायद खगान अब्बासी, हमज़ा शहबाज, राना सनाउल्लाह ख्वाजा से बहुत सारे लोग शामिल हैं। आप अंदाज़ा करें कि अब ये सूरत हाल सामने आ रही है कि बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी की फहरिस्त साद रफ़ीक, एहसन इकबाल, कैप्टन सफदर, फरियाल तारपुर का नाम भी निकाल दिया गया है। और ये वो नाम थे जो नैब और FIA की सिफारिशात पर इन अहम शख्सियात के नाम डाले गए थे। अदालत और एहसास इदारों की सिफारिश पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाले गए नाम बरकरार रहेंगे।
اور وزارت داخلہ میں لسٹوں کی جو چھان بین یہ جاری ہے، 3000 کے قریب لوگ جو ہیں اس سے نکالے جائیں گے۔ اب اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 151 نام نکال دیے گئے ان میں وزیر اعظم شہباز شریف کا بذات خود نام ہے، جو امپورٹڈ وزیر اعظم ہیں ان کا خود نام ہے، سابق صدر آصف علی زرداری ہیں، مسلم لیگ نون کے نواز شریف ہیں، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا اپنا نام ہے، جو اس ٹائم وزیر داخلہ ہے انہوں نے اپنا نام خود نکال دیا ہے، شاہد خاقان عباسی کا نام نکال دیا گیا ہے، خواجہ سعد رفیع کا نکال دیا گیا ہے، خواجہ آصف کا نکال دیا گیا ہے، فریال تارپور کا نام نکال دیا گیا ہے، مریم نواز کا نام نکال دیا گیا ہے، کیپٹن صفدر کا نام نکال دیا گیا ہے، حمزہ شہباز کا نام نکال دیا گیا ہے، احسن اقبال سمیت کئی اور اہم شخصیات کے نام نکال دیے گئے ہیں، کھل کر کھیلے نام نکال دیے گئے ہیں۔ پہلا جو تحفہ دینا تھا امپورٹڈ وزیر اعظم نے وہ دے دیا ہے، اور یہ لوگ تھے شریف خاندان اور زرداری خاندان جن کے نام ECL پہ نکال دیے گئے ہیں۔ اب یہ بیرون ملک سفر بھی کر سکتی ہیں، آ جا بھی سکتی ہیں، عیاشیاں بھی کر سکتی ہیں۔ اور مریم نواز کا نام آپ کو یاد ہوگا کہ چودھری شوگر مل کیس میں مریم نواز کا نام 2019 میں یہ ECL پہ ڈالا گیا تھا، جبکہ آمدن سے زیادہ اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ کیس میں شہباز شریف کا نام بھی ECL پہ ڈالا گیا تھا۔ تو مفتاح اسماعیل صاحب کا بھی نام ہے، وہ بھی ECL سے نکال دیا گیا ہے۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جو پنجاب میں کرائسس ہے، پچھلے کئی ہفتوں سے پنجاب جو ہے وہ ایک آئینی کرائسس کا شکار ہے، بغیر وزیر اعلیٰ کے یہ صوبہ چلایا جا رہا ہے، اور ایک دھینگا مشتی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ کبھی کہا جاتا ہے کہ جناب یہ حلف اٹھا رہے ہیں، آج حلف اٹھا رہے ہیں، کل حلف اٹھا رہے ہیں، پھر آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے ہیں، اور فلیٹیز ہوٹل کا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے، جس طریقے سے بسوں میں لوگوں کو لے کر جایا گیا، پھر اسمبلی کے دروازے بند کیے گئے۔ میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن جو گورنر پنجاب ہیں عمر سرفراز چیمہ صاحب، وہ حلف کیوں نہیں لے رہے؟ انہوں نے آج ایک خط لکھا ہے صدر پاکستان کو، میں اس کی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جو سوالات اٹھائے گئے ہیں گورنر پنجاب کی جانب سے، یہ 6 صفحات پر مشتمل ایک خط تھا جو صدر پاکستان کو ارسال کیا گیا، پھر یہ صدر پاکستان کو وصول بھی ہو گیا ہے۔ خط میں سب سے پہلے یہ نشاندہی کی گئی ہے کہ پنجاب اسمبلی کے ایوان میں وزیر اعلیٰ کے انتخاب کی آئینی خلاف ورزیاں کی گئی ہیں، یہ سب سے پہلی نشاندہی کی گئی ہے اس خط میں، اور یہ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جو انتخاب ہے آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہوا، یعنی حمزہ شہباز کو جس طریقے سے وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا گیا ہے، جس طریقے سے ووٹنگ کروائی گئی ہے، یہ آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے۔ گورنر پنجاب نے یہ خط لکھا ہے۔ وہ مزید لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ انتخاب کی ووٹنگ کا ریکارڈ ٹیمپرڈ ہے، پولیس کو خلاف رولز ایوان میں داخل کیا گیا، اراکین اسمبلی کو ووٹ دینے سے روکا گیا، ووٹنگ آئین کے سیکنڈ شیڈول کے منافی طریقہ کار اختیار کر کے کروائی گئی، ووٹنگ میں سیکنڈ شیڈول کو نظر انداز کیا گیا، رولز 21 رولز آف بزنس کے مطابق اسپیکر نے نتائج سے آگاہ کرنا ہوتا ہے، گورنر کا وزیر اعلیٰ کے انتخابی عمل سے مطمئن ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اور مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ رپورٹ کے متن میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا جو استعفیٰ ہے وہ بھی ایک متنازع ہے۔ اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اس میں بھی آئین کے آرٹیکل 130 سب سیکشن 8 کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ گورنر آفس کو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا استعفیٰ کبھی موصول نہیں ہوا، اور گورنر کو جب استعفیٰ موصول ہی نہیں ہوا تو اس کو وہ منظور کیسے کر سکتا ہے؟ کیونکہ یہ جو استعفیٰ بھجوایا گیا تھا عثمان بزدار کا وزیر اعظم کو بھجوایا گیا تھا، اور اس کے بعد یہ خبریں آ رہی تھیں کہ چودھری سرور صاحب کو یہ استعفیٰ موصول ہوا، لیکن اب یہ گورنر پنجاب جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ جو گورنر آفس ہے اس کو تو یہ استعفیٰ موصول ہوا ہی نہیں ہے، تو وہ استعفیٰ کیسے منظور کر سکتا ہے؟ رپورٹ میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ گورنر پنجاب نے سفارشات پیش کرتے ہوئے درخواست کی ہے کہ وزیر اعلیٰ کا جو الیکشن ہے کل عدم قرار دیا جائے، بیان کردہ حقائق کی روشنی میں میری آئینی طور پر رہنمائی کی جائے، اور مجھے تجویز کیا جائے کہ اس صورتحال میں مجھے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے۔ یہ کچھ سوالات اٹھائے ہیں گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ صاحب کی جانب سے، اور کچھ رہنمائی بھی مانگی گئی ہے کہ میری رہنمائی فرمائی جائے کہ اس سارے معاملے میں ہمیں کیا کچھ کرنا چاہیے، اور مجھے بطور گورنر کیا اقدامات اٹھانے چاہیے۔ جب مجھے استعفیٰ موصول ہی نہیں ہوا تو میں اس کو کیسے منظور کر سکتا ہوں؟ اور دوسری جانب جس طریقے سے جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے گورنر جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن میں، تو وہ بھی تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے ہیں، تو ایسی صورتحال میں کیسے میں حلف لے سکتا ہوں؟ تو اس پر میری رہنمائی کی جائے، یہ کچھ چیزیں مانگی گئی ہیں۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ دن بدن جو کرائسس ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، دن بدن جو ایک غیر یقینی کی صورتحال ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، لیکن عجیب سی بات ہے، افسوس کی بات ہے کہ معاملات جو ہیں
ان سب کو نظر انداز کر کے صرف ایک امپورٹڈ وزیر اعظم کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کب تک چلتا ہے۔ عید بھی آ رہی ہے اور عمران خان نے اسلام آباد اسلام آباد لانگ مارچ کی بھی کال دے دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ آپ میری کال کا انتظار کریں، ڈیٹ کا آپ انتظار کریں کہ میں کون سی ڈیٹ آپ لوگوں کو دیتا ہوں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کب تک جاتا ہے، کس حد تک یہ گورنمنٹ چل سکتی ہے، لیکن مسائل جو ہیں وہ جوں کے توں ہیں، دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو یہ کچھ تفصیلات ہیں کہ نمبر 1 یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ 26 اپریل کو تمام الیکشن کمیشنز کے آفس میں ملک بھر میں احتجاج کرے گی، اور گورنر پنجاب کا خط موصول ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ECL پہ نام نکالے گئے ہیں وہ بھی تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ تو اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔